بسم اللہ الرحمن الرحیم. دوستو، نیٹ کی کمی کی وجہ سے ہمارا رابطہ منقطع ہو گیا تھا، تو دوستو اس وقت میں خلیفہ سہیل خان چھت فخر ہزارہ پری پور ہزارہ ان کی چھت پہ موجود ہوں، اور گزشتہ روز آپ نے دیکھا کہ انہی کی زیر نگرانی درویش پجن کلب پری پور ہزارہ کی زیر نگرانی دو سیزنز کی تقریب تقسیم انعامات کا سلسلہ تھا. اور درویش پجن کلب آپ دیکھتے ہیں کہ ہری پور کی سطح پہ گزشتہ 2 3 4 سالوں سے میں بھی انہیں دیکھ رہا ہوں، بڑے یہ شاندار ٹورنامنٹ بھی منعقد کروا رہے ہیں. اور اس کے ساتھ ساتھ میں سمجھتا ہوں کہ میں اکثر ان موقعوں پہ بات کرتا ہوں کہ ٹورنامنٹ کی کامیابی جو ہے وہ اس پہ جو مہر ثبت کی جاتی ہے وہ اس کی تقریب تقسیم انعامات ہے. دوستو، گزشتہ روز آپ نے دیکھا کہ پنجاب سے ہمارے معزز مہمان استاد چودھری معین نواز گھمن، استاد عاشق حسین، اور اسی طرح پنجاب اور کے پی کے چیمپئن استاد عدنان خان، فقیر خان، استاد یاسین خان، اور اسی طرح ٹیکسلا سے تیسرے نمبر کی پنجاب کی اور کے پی کے کی جو چھت تھی استاد ایڈوکیٹ فلک اجمل، وہ بھی کل اس تقریب کے مہمان خصوصی تھے. تو آئیے دوستو، سلسلہ یہاں سے منقطع ہوا تھا، پھر ہم آپ کو سہیل خان کے کبوتروں کا شوق بھی کروائیں گے. جی سہیل بھائی، जी सर, کیسا رہا آپ کا چیتر کا، آپ کا شوق کیسا رہا؟ چیتر کا شوق ماشاءاللہ چھت کی بہت اچھی پرفارمنس آئی ہے جی. جو اوکے آل کے پی کے کا ون ڈے اڑا تھا اس میں ماشاءاللہ پہلی پوزیشن تھی، تو جو ہمارا 3 روزہ بیبی کاپ تھا ماشاءاللہ اس میں بھی پہلی پوزیشن تھی. تو اس دفعہ جیٹ میں یار کیا وہ ڈاکٹر صاحب نے کوئی میرا مطلب ہے بڑی کمال نہیں کر دی؟ اکرم خان، استاد آشم خان، خلیفہ رضوان، بڑا شاندار انہوں نے پرفارمنس. لالا جی ان کی محنت بہت تھی، خلیفہ رضوان صاحب رات دن کبوتروں کے ساتھ ہی محنت کر رہے تھے جی، اور بہت اچھا رزلٹ اس وجہ سے آیا کہ محنت تھی ان کی. کبوتر بھی ان کے پاس اچھے تھے، بہت اچھے بہت کبوتر. اچھے کبوتر انہوں نے بنائے ہوئے ہیں. استاد آشم خان صاحب بہت محنت کر رہے ہیں اس چھت کی. تو دوستو، کوئی بھی دوست اس وقت کمنٹس پہ آئے تو ہمیں آپ نے کمنٹ بھی کرنا ہے کہ تو آئیے دوستو، اس کے ساتھ ساتھ دوستو میں انتہائی مشہور بھی ہوں ہری پور ہزارہ سے جتنے بھی اہل شوق ہیں، اور بالخصوص حاجی حبیب الرحمان صاحب کا جو کہ درویش پجن کلب ہری پور ہزارہ کے وہ صدر بھی ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ یہ ہے کہ وہ خود بھی گھر میں شوق کرتے ہیں، اور ان کا بیٹا ہے طلعت رحمان دبئی میں ہے، میں اس کا بھی مشہور ہوں کہ وہاں دیار غیر میں بیٹھا ہے اور اپنے شوق کی ابیاری وہ کر رہا ہے. تو یہ جو چھت ہے، یہ چھت جو ہے اس وقت خلیفہ سہیل خان کی سرپرستی میں یہ پرفارم کر رہی ہے. تو سہیل خان، کتنی کچھ چھتیں ہیں ہری پور ہزارہ سے؟ میرا مطلب ہے یہاں سے تقریباً 80 چھتیں ہیں جو ٹورنامنٹوں میں حصہ لیتی ہیں ہری پور سے. ہری پور سے، ہری پور جو ضلع ہے اس میں سب چھتیں جو ہے. اس میں حویلیاں وغیرہ؟ حویلیاں نہیں سر، صرف ہری پور. صرف ہری پور؟ ہری پور بھی. تو سر کتنا عرصہ ہو گیا ویسے سہیل خان اس شوق سے؟ تقریباً ہمارے ٹورنامنٹ جو درویش کمیٹی کے زیر نگرانی اڑے ہیں سر، اس کے 5 سال ہو گئے ہیں. 5 سال؟ 5 سال ریگولر ٹورنامنٹ کروا رہے ہیں جی. تینوں سیزن کے لوگ کوآپریٹ کرتے ہیں جی؟ بہت کوآپریٹ کرتے ہیں ماشاء اللہ. تو ابھی یہ جو سیزن گزرا ہے اس میں جیٹ میں بھی ڈاکٹر صاحب کی شاید جو ہے پہلے نمبر پہ آئے تھے ماشاء اللہ، بہت لیڈ تھی دوسرے نمبر کو. اچھا، 369 گھنٹے تھے. دوسرے نمبر پہ کون تھا؟ خلیفہ ملک شاہد ابراہیم صاحب تھے، انہوں نے بھی بہت اچھے پرندے اڑائے ہیں جی. تیسرے نمبر پہ استاد آشم خان صاحب تھے، اپنی گھر والی ان کی چال تھی. اچھا اچھا جی. اچھا، آشم خان نے اپنے گھر میں بھی اڑائی تھی جی جی. اچھا، 3 چھتیں ہیں ان کی، استاد قاسم خان صاحب کی ہے ایک چھت. یار یہ خوشبو آپ تک یہ ہزارے دیا لوگوں، ہری پور کے لوگ تو رب نیزہ بازی، مرغ، بٹیرے، اس طرح کی چیزیں، یہ کبوتروں کی خوشبو کس طرح آپ لوگوں میں سراج کی ہے؟ بس سر، جو ہمارے سینئر اساتذہ کرام ہیں انہوں نے، ان کی محنت ہے، ان کے شاگرد ہیں ادھر. تو یہ آپ کے کو خاندانی وراثت ہے پہلے سے؟ میری تو والد صاحب نے بھی شوق کیا تھا، اس کے بعد بڑے بھائی نے، اس کے بعد میرے ہی استاد ہیں استاد ماسٹر نواز صاحب، تو انہوں نے بھی شوق کیا، اسی وجہ سے مجھے بھی شوق ہو گیا. رات کو آئے ہوئے تھے جی؟ آئے ہوئے تھے ماشاء اللہ، اچھے اڑاتے ہیں وہ بھی پرندے. تو اس کے بعد ابھی اسج میں بھی آپ کا ٹورنامنٹ ہو رہا ہے جی؟ ہو رہا ہے سر.
اچھا یہاں یو سی سے تیاری لگی ہوئی ہے، فی الحال اپنے کبوتر بھی اور آ رہے ہیں اور ماشاء اللہ لوگ بھی سارے تیاری کر رہے ہیں، بچہ بھی آیا نا سر، گاؤں کے بچے ہیں سائڈ پہ، وہ بھی لائٹیں ایک ایک دو دو لائٹیں لگا کے شام کو ہی دانا ڈال رہے ہیں، اتنا شوق جنون ہو گیا ہے نا بچوں کو۔ دوستو یہ تھوڑا سا مدے گفتگو میں آپ کو بکرے ادارہ جو چھت ہے اس کا میں دکھا رہا ہوں۔ کبوتر سہیل بھائی نے صبح چھوڑے ہیں اسود کی تیاری کے سلسلہ میں، آج وہ کہہ رہے تھے کہ مادیوں کی جو ہے نا باری ہے وہ، تو ظاہر ہے کربڈائی کے بعد ذرا کبوتروں کا رزم میں آنا ذرا تھوڑا سا مشکل ہوتا ہے، اور یہی بنڈلا جو ہوتا ہے پہلی چار پانچ چھ پڑکیں جو ہوتی ہیں مشکل ہوتی ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ فیرمن یہاں لگڑ بہری کھائی بہت ہے سر، لگڑ بہری کی اتنی مار ہے روزانہ ایک دو کبوتر اٹھاتے ہیں یہاں سے، اور سائڈ پہ تو بہت ہی ہے، ہمارے روز تقریباً ایک کبوتر نہیں آتا، شارٹ ہے لگڑ بہری ہمارے سامنے مرتے ہیں نا۔ تو کبوتر کون سے ویسے آپ کی چھت پہ، آپ کا اپنا بھی تجربہ ہے ظاہر ہے، سیالکوٹ بریڈیں بھی ہیں جی، کسوری بریڈیں بھی ہیں، تو کس طرح مکس یہاں کبوتر؟ مکس مکس ہیں سر، بس کراس میں کبوتر زیادہ کامیاب ہے یہاں پہ۔ اچھا جی، اور تھوڑے بڑے وجود کے۔ اچھا، چھوٹے کبوتر یہاں پہ نہیں واپس آتے کیونکہ طوفان اچانک آتا ہے، موسم دن میں تین قسم کا موسم ہے، صبح ٹھنڈ ہے ہوا ہے، دن کو گرمی ہے، شام کو پھر ٹھنڈ ہے، تین قسم کا موسم ہے جی جی جی۔ تین اس صبح جیٹ میں یار ویسے ان گراؤنڈ کتنی گرمی رہی ہے یہاں پہ؟ 40 41 42 45 تک رہا ہے۔ ویسے ہری پور میں نا ہزارا میں جو بازارا ڈویژن میں نا جی، ہری پور کا علاقہ بچپن میں جب ہم احمد آباد یا اپنے گاؤں تھے تو ہری پور کی اس وقت کی باتیں ہم سنتے رہے ہیں کہ ہری پور زیادہ گرمی ہوتی ہے بہ نسبت حویلیاں، بالکل یہی گرمی ہے سر زیادہ ہے یہاں۔ اب آپ بھی دیکھ لیں دوسرا دن ہے کتنی گرمی ہے، کل بھی بہت گرمی ہے۔ کیسا پایا یار آپ کو اس شوق، اس شوق آپ نے کیسا پایا؟ بہت اچھا شوق ہے جی ماشاء اللہ، کافی برائی کے کاموں سے بچتا ہے بندہ، اپنے کبوتروں کو ٹائم دے دیتا ہے، ادھر ادھر فضول ماب اور آکم بڑا پیار کرتے ہیں جی سر، سارے دوست ہیں ہماری کمیٹی کے ساتھ بھی دھوپ بہت تاون کرتے ہیں، سیماب بھائی ہو گئے، استاد ایاز علی شاہ صاحب ہیں، منصف اعلیٰ ہیں، استاد زائر صاحب ہیں، عمران بھائی کے ٹی ایس کے ہیں، بلال بھائی ہیں، آکم بھائی ہیں، سارے بہت تعاون کرتے ہیں، اور انہی کے تعاون سے ہی ماشاء اللہ ہری پور میں ہمارا جو ٹورنامنٹ ہے سب سے اچھا تقریباً جا رہا ہے الحمدللہ۔ تو یہ جتنے ٹورنامنٹ کے ایکسٹرا کوئی اخراجات وغیرہ ہوتے ہیں یہ تمام دوست آپ مل کے کرتے ہیں؟ جی تعاون کرتے ہیں سر۔ اچھا، لوگ جی تعاون بھی استاد ایاز علی شاہ صاحب نے بائک پہلے نمبر کو دیا تھا جی، پہلا انعام انہوں نے دیا تھا، ڈاکٹر رتن صاحب ہیں وہ بھی بہت تعاون کرتے ہیں۔ ٹورنامنٹ کی نہیں سر، 4000 روپے انٹری تھی۔ اچھا 4000 جی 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 جیٹ کی، تو اس کی اس دفعہ 5000 روپے ہے، تو تعاون بھی سارا مرشد صاحب کرتے ہیں ماشاء اللہ، فادی بھائی راول پنڈی کے ہیں وہ بھی بہت تعاون کرتے ہیں، جی آئے ہوئے تھے، بہت پیار کرتے ہیں ہمارے شوقین کے ساتھ جی جی۔ میں نے دیکھا ہے کہ بڑا وہ ایکٹیو تھے، بہت ایکٹیو تھے جی، سارے مہمانوں کو مطلب ویلکم کرنا جی جی، اسٹیج بھی تھے، بالکل بالکل۔ تو اس دفعہ اسود کا شو کرنے جا رہے ہیں ڈاکٹر صاحب؟ ڈاکٹر جی کر رہے ہیں، وہ تیاری کر رہے ہیں، تیاری ہو رہی ہے، بالکل ہو رہی ہے جی جی، بڑے لیٹ لیٹ بیٹھ، بالکل محنت کرتے ہیں جی، بہت محنت کرتے ہیں۔ تو سہیل کوئی اپنے چند کبوتروں کا نا جی، زیادہ نہیں، چند اچھے جو کبوتر ہیں نا آپ کے جی، اگر کسی بچے نے آپ کے نے جو پرفارم اگر آپ کے پاس یہاں نیچے موجود ہے تو کرواتے ہیں، بالکل کروا دیں ذرا جی۔ تو یہ دوستوں میں تھوڑا سا آپ کو منع رکھوں کہ نیچے اگر آپ دیکھیں تو یہی روڈ جو ہے جی ٹی روڈ ہری پور شہر کی طرف جاتا ہے، سارا ہری پور کا علاقہ ہے، اور اس کے ساتھ آ کے اگر آپ دیکھیں جو پہاڑی سلسلہ آپ کو نظر آ رہا ہے، راول جھیل جو ہے جس کا ترویلا ڈیم کی جو جھیل ہے اس کا پانی جو ہے یہ پرانا کرابٹ ہے جو اس طرح واجی سے نیچے اس کو اٹیچ کرتا ہے، بڑا خوبصورت ماحول ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ دوستوں آپ دیکھتے ہیں کہ پنجاب سے اٹھنے والی اس خوشبو نے اب شمالی علاقہ جات کو، خصوصی طور پہ میں اپنے علاقوں کی اگر بات کروں، احمد آباد، حویلیاں، مانسہرا، اسی طرح ہری پور، یہاں یہ شوق بہت زیادہ ہے۔ اب حویلیاں چھوٹا سا شہر ہے، وہاں بھی اب تقریباً تقسیم انعامات منعقد ہوتی ہیں، وغیرہ ٹورنامنٹ بنائے جاتے ہیں۔ ڈاکٹر شاہد نے کی نا جی، ڈاکٹر شاہد صاحب، استاد ڈاکٹر شاہد۔ تو یہ دوستوں کچھ تھوڑے سے کبوتر جو صبح چھوڑے تھے شیر خان نے،
وہ ایسا ایسا پھر بیٹھ گئے ہیں. یہ ان کو تنگ نہیں کیا جاتا آپ قسطوں کے دوران, اچھے ہیں نا ابھی, ان کا بدن بھی کچا ہے ذرا, تو ایسا ایسا یہ ردم میں آئیں گے تو پھر یہ اپنی صحیح اڑانوں میں دوستوں بتائیں. لالا جی یہ ہمارا 31 نمبر بچا ہے جی, جب بھی اس کو پڑھایا ہے. اچھا جب بھی اس کو اڑایا ہے ماشاء اللہ سات تقریباً 6-7 سوا 7 تک ہی بیٹھا ہے, اور ماشاء اللہ کافی گھروں سے اس کا شوق بھی تھا. اوپن ہم کہتے تھے کوئی بھی بھائی شوق کرتا ہے تو ماشاء اللہ ایک عبداللہ بھائی جیتے تھے اس سے, ان کا بچہ تقریباً اس سے لیٹ بیٹھا ہے ویسے جی, ہر بار ماشاء اللہ جیت کے ہی بیٹھا ہے. یہ کتنی کتنی گلی کا تھا جیسا, یہ سر تیسری گلی میں تھا, زیبی رانا کبھی پپنا چکر لگائیں ہمارے پاس لازمی آنا ہے جناب. بڑی مہربانی زیبی بھائی, میں پپنا بہت آیا ہوں یار, پپنا لوگ آپ لوگوں نے جانا شروع کیا ہے. لالا جی آنورڈ 2014 سے پپنا جا رہے تھے, تو آپ کی مہربانی انشاءاللہ ابھی کبھی موقع ملا تو میں ضرور اس کی آنکھ کا شوق کروا دوں. اچھا یہ آپ کے 31 نمبر بچے ہیں, 31 نمبر ہیں جی ماشاء اللہ. اور اسو میں بھی اس کا بھی 6 گھر ہوتے مقابلہ, سنگل کبوتر کبوتر کا مقابلہ ہو گئے. مزید بھی بھائی کہہ رہے تھے رات کو بھی فنکشن میں ہم بھی شو کریں گے. تو یہ دوستوں یہ زیرا اس طرح کوئی مکس بریڈ کا یہ کبوتر ہے, سہلے کیڑی کیڑی بریڈ کا ہے مکس؟ لالا جی ایک ٹیڈی کبوتر اور ٹیڈی اور چینی کبوتر ہیں, صدر صاحب کے گھر کے ہیں, ان میں سے بنا ہوا ہے بیور رحمان بھائی کے. جی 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 چینی اور ٹیڈی کبوتروں کا میل ہے. جی جی انہوں نے کھائے. کتنی کتنی کلی کا سی جس کا ڈے اڑیا ہے؟ 3 کلی کا. یہ دوستوں 3 کلی کا بچہ تھا, اس کی آپ اس کا کنڈا دیکھیں ماشاء اللہ, یہ بڑا آئیڈیل کنڈا لگ رہا ہے. سر دوستوں یہ تقریباً 1-2-3 پیجز ہیں ان کے. یہ دوستوں جس بچے کا ابھی آپ خلیفہ سہیل خان کے ہاتھ میں شوق کر رہے تھے یہ آپ کے سامنے ہے. یہ حاجی بیبر رحمان صاحب کے گھر کی ایک چینی بریڈ اور آگے ٹیڈیوں میں اسے ڈال کے یہ بچہ بنایا گیا. اور حالیہ یہ کہہ رہے تھے کہ چیتن میں اس بچے نے بڑا شاندار پرفارم کیا ہے. اسو میں بھی ماشاء اللہ کافی گھروں سے سنگل کبوترے کا اس کا مقابلہ ہے, تو طے ہو گئے ہیں شوق, 6 گھروں سے ہو گئے تو اور بھی بھائی. پتہ ہے رات کو میں نے ان مقابلوں کے حوالے سے بات بھی کی, یعنی اور دوستو میرا بھی ایک فرض ہے, ہمارا یہ کام ہے سچائی رہنمائی آگاہی کا جو سفر نہیں ہے, بڑا تھکن اور بڑا مشکل سفر ہے, تو اس میں ہم دوستوں کو آگاہی دیتے رہتے ہیں. ماشاء اللہ یہ 31 نمبر بریڈ کا یہ ان کا بچہ. چل بھائی اور کوئی بڑے کبوتر لائیں, اس کا ہی بھائی ہے ماشاء اللہ. دیکھو نہیں نکلتا رہا, نہیں نکلتا نا. یہ دوستو اسی 31 نمبر کبوتر کا یہ جو بھائی ہے جس کا شوق جو ہے سہیل خان آپ کو کروا رہا ہے. اب اس کا کلر ذرا اس سے تھوڑا سا مختلف ہے, اس میں چینا پن جو ہے وہ زیادہ آپ کو ٹیڈیوں والی جو اس میں چیز ہے وہ زیادہ نظر آئے گی. دکھائیں اس کی آنکھ دکھائیں. لالا جی یہ اسو میں پہلی پرواز ماشاء اللہ بیٹھا ہے جی, 7:33 پہ. اچھا
پہلی پرواز تھی اس کی 2023 میں. جی جی جی. اور باقی بھی ساری پروازیں یہ 6 پر بیٹھا ہے. تو اب یہ مخصوص بریڈ جو ہے یہ آپ کے گھر کی جو ہے جس میں چینے اور یہ چینے کون سے ہیں؟ یہ چینے کبوتروں کی کوئی تھوڑی سی ہسٹری. یہ لالا جی میرے خیال میں سیبوں والے کبوتر تھے چینے جو. یہ حاجی بیبرمان صاحب اس کا مطلب ہے بڑا پرانا ان کا پرانے شوقین ہے سر. تینوں کلیاں کھولو نا. یہ دوستو اس کبوتر کی آپ 8ویں 9ویں 10ویں کلی اگر آپ دیکھیں تو یہ کنڈا پرواز کے حوالے سے دوستو آپ کی اسسمنٹ ہوتی ہے. اسی لیے میں آپ کو یہ پروازی کبوتر دکھا رہا ہوں. دوسرا کنڈا کھولو. شاہ جی کی حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ اور میرے پیرو اللہ پاک دونوں سے دے تندرستی دے. کل میرے خیال ہے تسا لائیو وچ بھی آئے ہو ایڈ کیتے تھے کچھ تھوڑا جا نیٹ دا پرابلم سی. شاہ جی سناؤ بچے ٹھیک نے؟ جرمنی مانو ساڈے گجرات دے سید بادشاہ نے وہ دیکھے نے تے بڑا پیار کردے نے میرے نال. اللہ پاک شاہ جی تسا دل بھیجا میری بھی جان حاضر ہے جناب واسطے. جناب اللہ پاک خوش رکھے نے. دوسرا کوئی آپ لالا جی انہوں کا تیسرا بھائی ہے چھوٹے کالے کا بھائی ہے. ان کے مختلف آپ جس طرح دکھا رہے ہیں اس کا بھی دونوں کا کلر مختلف ہے. یہ بھی ان کا بھائی ہے؟ یہ بھائی ہے چھوٹے کے ساتھ کا ہے کالے کا. ایک یہ اسی 31 نمبر کے جوڑے کے بچے. جی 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 جی. اب یہ دوستو جو تیسرا کبوتر دکھا رہے ہیں آپ کو یہ بھی اسی جوڑے چینے اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہے ٹیڈی مادہ لگ کے یہ بچے نکلے ہیں اور بڑا شاندار یہ پرفارم کر رہے ہیں. اب اس کا کلر ذرا تھوڑا سا آپ دیکھیں ذرا ان کبوتروں سے ذرا مختلف آپ کو نظر آئے گا. آنکھ دکھائیں. اس کی ماں ایسی تھی نا. اچھا یہ اپنی والدہ پہ زیادہ گیا ہے. یہ دوستو یہ اس کبوتر نے بھی بڑا شاندار پرفارم کیا ہے. یہ میں آپ کو اس کی آنکھ دکھا رہا ہوں. لالا جی یہ چولے بھی چلا گیا یا بیماری بھی؟ اساں کول بچے کٹ ہو گئے تے اساں پھر بیماری سی اڑان دے رہے ہیں پھر بھی یہ ماشاءاللہ شام تک. یہ دوستو آپ اس کا کنڈا کھولے ذرا. اس کا کنڈا بھی آپ دیکھیں. اس طرح ہوں بھی گاٹا پھرے ہوں بھی اس بچے نال ہی شامی بیندا رہے. اچھا مطلب پھرن میں بھی یہ بچے. ہاں ہاں چولے وچ بھی. دوسرا کنڈا کھولو. یہ پنجاب سے میرے دیکھنے والے جتنے بھی دوست صاحب ہیں اگر لوگ دیکھے ہیں تو میرے خیال میں آپ کو ہری پور کا شوق بھی. کل میں نے ڈاکٹر صاحب کی چھت پہ بھی خان کبوتر ڈاکٹر اکرم خان ان کی چھت سے بھی ہم نے آپ کو ان کے جو پرفارمر کبوتر سے جیٹ 2024 کے وہ ہم نے آپ کو دکھائے. انہوں نمبر نہ کریے ذرا برابر اب یہ دوستو اب دیکھیں مختصر سے یہ جو کبوتر ہیں یہ بھی سارے پروازی کبوتر ہیں. یہ پروازی ہے یہ دوستو. اب خلیفہ سہیل خان چھت فخر ہزارہ کے نام سے یہ چھت پہ ہے. ہری پور اور سرال کے پیچھے کے ٹورنامنٹوں میں یہ پارٹیسپیٹ کرتی ہے. یہ سارے ان کے پروازی کبوتر جو ہیں یہ میں آپ کو دیکھیے نارے ہیں. جی نارے.
مادائیں آج انہوں نے چھوڑی ہیں فرت کے لیے, اور یہ نعرے ہیں جو آگے اسوج میں تیاری کا سلسلہ ان کے ساتھ ہو رہا ہے. یہ ساری سویل گھر کی بریڈ ہیں آپ کی ساری, مطلب ہے گھر کچھ دوستوں نے بھی سر گفٹ کیے ہوئے ہیں. کون سا گفٹڈ کبوتر؟ یہ کیسر بھائی باہری ہوتے ہیں سعودی عرب میں, یہ ان کا پٹھا ہے, انہوں نے گفٹ کیا تھا. یہ والا جو ہے جی جی ساتھ جو ہیں استاد عامر شہزاد صاحب ہیں, انہوں نے دیا. عامر بھائی اچھا, استاد عاشق حسین جی جی عاشق حسین جی شکیل ماشاء اللہ جی, تو خلیفہ رضوان صاحب کے بھی ادھر پرندے ہیں. اچھا یہ خلیفہ رضوان صاحب کا چینا پٹھا ہے. یہ والا جی جی یہ جو درمیان جی یہ والا یہ والا اس میں تو یار وہ کچھ وہ استاد عاشق حسین کی نہیں ہے وہ جی جی کور کمانڈر اسی بریڈ میں تھے. یہ دوستو یہ آپ دیکھیں کہ استاد عاشق حسین کے گھر کی وہ کچھ وہ کور کمانڈر کے نام سے ہری پور میں بھی آپ ان کبوتروں کو دیکھتے ہیں, اور ڈاکٹر اکرم خان کی چھت پہ بھی وہ کل بتا رہے تھے کہ ان کے کبوتروں نے بڑا شاندار رزلٹ دیا ہے. تو یہ بھی گفٹ آیا ہے انہیں خلیفہ رضوان جی, خلیفہ رضوان جی ڈاکٹر اکرم خان صاحب کی چھت پہ وہ شو کرتے ہیں. تھوڑے پلے دس دینے ہیں وہ میں دس دینا. تو دوستو لالا جی تھوڑے تھک گئے ہیں, تو یہ ہمارے جو ہیں اڑان والے جو نئے بچے ہیں یہ ہیں ماشاء اللہ, ابھی ان کو نہیں نکالا, دوسرے کبوتر ہیں اسو کے لیے ان کو پھرتے لگا رہے ہیں, دوسری تیسری پھرتے آج. یہ مادہ بھی ماشاء اللہ جب بھی اڑائی ہے جیٹ میں بھی شام کو ہی آئی ہے, اور اسو میں اب اس کو بند کر دیا, رات رہ جاتی تھی. یہ ساتھ بھی پٹھا ماشاء اللہ اچھا پھر رہتا ہے, اس کو بھی اب نہیں اڑا رہے, جیٹ میں انشاءاللہ ان کو نکالیں گے. ان کی پروازیں زیادہ ہیں نہیں بیٹھتے. یہ چھوٹا بھائی ہے ایک واسف, اس نے بچہ یہ گفٹ کیا ہے, اگر لگ گیا تو ماشاءاللہ اچھا شو کروائے گا, بہت پیارا بچہ ہے. اس کا نام اس نے مارخور رکھا ہوا ہے, بہت تیز اور ہوشیار بچہ ہے. باقی یہ ہمارے پروازی کبوتر ہیں, اب لالا جی بھی کہہ رہے ہیں کہ کبوتر کا شوق میں بھی کرواتا ہوں, تو آئیں جی وہ بھی آپ کو دکھاتے ہیں. یہ دوستو یہ بھی استاد خلیفہ سہیل خان ان کی چھت کا یہ ایک پروازی کبوتر میں آپ کو دکھا رہا ہوں, میرے ہاتھ میں آپ دیکھتے ہیں سہیل خان یہ بھی پرفارم کر پا رہا ہے ماشاء اللہ, کل بھی سر یہ تین بجے بیٹھا ہے. اچھا یہ بھی اسی بریڈ سے ہے یا مختلف؟ یہ حبیب صدر حبیب صاحب جو ہیں انہی کے گھر کا بچہ ہے, ٹیڈی ہیں. اچھا اچھا, تو میں نے تو کہا کل نہیں آئے گا کیونکہ مصروف بھی تھے ہم, تو میں نے سمجھا بعد لے گیا ہوگا, پر ماشاء اللہ تین بجے اوپر سے نکل کے آ گیا تھا. جی جی دوستو اس کبوتر کی آپ آنکھ دیکھیں, یہ اس کی آنکھ ہے دوستو, شو کریں گی. یہ دوستو آج یہ ابھی رحمان صاحب کا بار بار ذکر آ رہا ہے, خلیفہ سہیل خان ان کے بھانجے ہیں, انہیں بھی کریز ہے. کبوتر کا کنڈا بھی دکھاؤں گا, اس کا کنڈا آپ دیکھیں, اس کبوتر کا کنڈا آپ غور سے دیکھیں, اس کی آخری آٹھویں نویں دسویں تری پھر یہ میں پورا کنڈا اس کا کھول رہا ہوں. یہ دوسرا کنڈا دیکھیں آپ اس کا, تو
تو آج یہ بھی رحمان صاحب کے فرزند ہیں دوستو، اللہ پاک ہمارے اس بھائی کو آسانیوں والی زندگی عطا کرے، وہ اسے بھی کرے جائے دبئی میں آئے طلعت مہمان بھائی. یہ دوستو دیکھنے والی جو چیز ہے اس کبوتر میں، میری خیال کوئی اسیسمنٹ تو نہیں ہے، اتنا تجربہ نہیں ہے کبوتر اڑانے میں، مگر بغل کے پروں کو اگر آپ دیکھیں تو آپ کو ذرا کلوز کریں گے نیچے سے، یہ جو پر ہیں بغل والے، یہ جو پر ہیں نیچے والی جو جسم کے ساتھ جو جا کے بغل کے پر لگتے ہیں، ان میں آپ دیکھیں گے کہ کوئی بالکل میں نے پھل کھولا ہوا ہے انہیں، وہ ان کی بناوٹ بھی اندر کی طرف ہے اور ایک دوسرے کو اندر کی جو کلیاں ہیں بغل کی وہ کور کر رہی ہیں. تو ماشاءاللہ دوستو بڑا اچھا، میرا خیال ہے آج میرے پنجاب کے دوستوں کو، پنجاب کے شوقینوں کو، خصوصی طور پہ اہل گجرات نومی بھائی اگر ہمیں کہیں دیکھ رہے ہیں تو انہیں ہمارا یہ شوق پسند بھی آیا ہوگا. انہیں انوائٹ بھی کیا گیا تھا مگر اپنی مصروفیات کی وجہ سے وہ نہ تشریف لا سکے. خان مزہ آیا یار، جی اچھا صحیح گل ہے. بہت دوستو میں کبوتر پرور تو نہیں ہوں مگر یہ ہے کہ کوئی تھوڑی سی اسیسمنٹ. اب یہ پرندہ، یہ کبوتر میں نے دیکھا ہے، پرانے جو لوگ ہیں نا فریل کا ایک لفظ استعمال کرتے ہیں کہ جسم کے جو کبوتر کا جسم ہے وہ محدود ہوتا ہے، ہڈیوں کی موٹ ہوتا ہے اور اس کے اوپر یہ بھی اس کی خاصیت بھی خصوصی طرح کی نظر آ رہی ہے. اس کا جو جسم ہے وہ کم ہے اور اس کے اوپر پر زیادہ ہیں، فریل کبوتر. دوسرا یہ ہے کہ بڑے قد کے کبوتر جو ہے، سہیل بھائی یہ بتا رہے تھے کہ یہاں ان کی پرفارمنس ذرا ٹھیک رہتی ہے کیونکہ یہ سلاقے کا مرے وقوع اگر آپ دیکھیں تو دو دن میں دو تین دفعہ جو ہے موسم چینج ہوتا ہے. اب گرمی اب دیکھ رہے ہیں، بادوں کا مہینہ جا رہا ہے تو میں یہاں موجود ہوں، ابھی دھوپ نکلی ہوئی ہے اور ہری پور کے علاقہ میں بھی گرمی ہوتی ہے. تو دوستو میں آج حبیب الرحمان صاحب کا، سہیل بھائی کا، حاکم بھائی کا، امام بھائی کا اور بالخصوص ہمارا وہ پردیسی بھائی طلعت رحمان، میں ان چاروں پانچوں شخصیات کا، بالخصوص حاکم، وہ کل موڈ آف کنوے جو تھا ہمارا وہ ہمیں ڈاکٹر صاحب کی چھت پہ بھی لے کے گیا، پھر تقریب تقسیم انعامات پہ بھی، پھر مجھے چھوڑ کے بھی گیا. اس طرح حاجی صاحب کے ڈیرے پہ ہی ہم یہاں ٹھہرے ہوئے ہیں اور یہاں شوق اب جو ہے اس کی باغ دور جو ہے ان کے بانجا خلیفہ سہیل خان کے ہاتھ میں ہے. اس کے ساتھ ساتھ دوستو میں ڈاکٹر اکرم خان صاحب، استاد ہاشم خان، ان کے بھائی استاد قاسم خان، خلیفہ رضوان اور اس کے ساتھ ساتھ عامر شہزاد، استاد عامر شہزاد جو کہ استاد عاشق حسین کے شاگرد ہیں، میں ان کا بھی انتہائی مشکور ہوں. ان تمام دوست، یہ دوستو میرا گھر ہے. رات کو سہیل بھائی مجھے کہہ رہے تھے کہ لالا جی آپ ہمارے مہمان نہیں ہیں آپ میں، اور واقعی اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے. میں ایک دفعہ پھر پنجاب سے جتنے بھی لوگ آئے ہیں، میں اہل ہزارہ کی طرف سے، اپنی طرف سے، درویش فیوژن کلب کی طرف سے، ہم ان کے انتہائی دلی مشہور ہیں ہم ان کے کہ گوناگوں مصروفیات اسوج کی تیاری ہے. پتہ ہے آپ کو کہ کبوتر باز جو ہے وہ اپنے بچوں کو سکول سے نہیں لینے جاتا جس وقت کبوتر اڑے ہوئے ہوں نا، تو بڑی بات ہے یہ سمڑے آل سے سفر کر کے یہاں آنا. تو دوستو لالا جی کو اپنی دعاؤں میں یاد رکھے گا. میں ایک دفعہ پھر اہل شوق حریف اور ہزارہ کا شکریہ ادا کرتے ہوئے، بہت شکریہ، چھت فخر ہزارہ خلیفہ سہیل خان سے، وہاں سے لالا جی آپ سے اجازت چاہیں گے، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ. فنش تھا بٹنی دوبارہ.